أنا بالدرداء. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من شيء يوضع في الميزان أثقل من حسن الخلق، وإن صاحب حسن الخلق ليبلغ به درجة صاحب الصوم والصلاة. رواه الترمذي، كتاب البر والصلة. أنا بالدرداء، أبو الدرداء رضي الله عنه سے روایت ہے، قال کہتے ہیں: سمعت رسول اللہ، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، یقول، آپ فرماتے ہیں، ما من شیء، نہیں کوئی بھی چیز، یودع، جو رکھی جائے گی، ودع یدع اسے، یودع مجھول ہے، فی المیزانی، میزان میں، اثقل، زیادہ وزنی، ثقیل، من حسن الخلق، حسن الخلق سے، اچھے اخلاق سے، وَإِنَّ صَاحِبَ حُسْنِ الْخُلُقِ، وَإِنَّ، اور بے شک صاحبہ، ساتھی، حسن الخلق، اچھے اخلاق والا، لَيَبْلُغُ، البتہ پہنچ جاتا ہے، بلغ يبلغ، بلوغ پہنچنا، بالغ ہونا اسی سے ہے، یعنی ایک سرٹن ایج کو پہنچنا، بِهِ، ساتھ اس کے، کس کے، حسن خلق کے، اچھے اخلاق کے، اچھے اخلاق کے ذریعے پہنچ جاتا ہے ایک انسان کہاں، درجتا درجے کو، کس کے، صاحب الصوم والصلاتی، روزے اور نماز والے کے، یعنی ایک شخص جو ساری رات نماز پڑھے اور ہر روز روزہ رکھے تو جتنا ثواب وہ پا سکتا ہے، اتنا ثواب کس کو مل جاتا ہے، اچھے اخلاق والے کو، اگرچہ وہ ساری رات نماز نہ بھی پڑھ سکے اور ہر روز روزہ نہ بھی رکھ سکے. تو سیدنا ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، یعنی یہ انہوں نے براہ راست آپ سے سنی تھی بات کہ میزان میں، اور میزان سے مراد کیا ہے، قیامت کے دن انسان کا نام اعمال جہاں تولا جائے گا، اس میں جو نیکی سب سے زیادہ وزنی ہوگی وہ حسن اخلاق ہوگا، یعنی باقی چیزوں کا بھی وزن ہے لیکن سب سے بھاری باٹ اور سب سے بھاری تول، جو بظاہر دیکھنے میں چھوٹا سا بھی ہو لیکن جو ہی وہ رکھا جائے گا تو میزان جھک جائے گا. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حسن خلق کی ہماری زندگی میں کس قدر اہمیت ہے. اور پھر یہ ہے کہ عبادات کا درجہ جو ہے وہ اپنی جگہ ہے، لیکن اگر کوئی فرائض کے بعد اچھا اخلاق اور اچھا معاملہ رکھتا ہے تو وہ نوافل ادا کرنے سے بھی زیادہ انسان کو اللہ کے قریب کر دیتا ہے. اگلی حدیث: عن ابی ہریرۃ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم: خصلتان لا تجتمعان فی منافق، حسن سمت ولا فقہ فی الدین. رواہ الترمذی، کتاب العلم. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: خصلتان، دو خصلتیں، دو عادتیں، اخلاق کی دو باتیں، لا تجتمعان، نہیں جمع ہو سکتی، فی منافق، کسی منافق میں، کسی منافق میں یہ دو باتیں ہو ہی نہیں سکتی. حسن سمتن، اچھی چال چلن، اچھا معاملہ، اچھا رویہ، اچھا اخلاق، ولا فقہ فی الدین، اور نہ دین کی سمجھ. یعنی منافق کے اندر دو چیزیں نہیں ہوتی، نہ اچھا اخلاق ہوتا ہے، بات کرتا تو بدتمیزی سے، معاملہ کرتا تو بد اخلاقی سے، اور دوسری چیز جو اس میں نہیں ہوتی وہ دین کی سمجھ. یعنی دنیا میں خوب سمجھدار ہے لیکن دین کی بات اس کی سمجھ میں نہیں آتی، اس کے اندر نہیں اترتی. اور اس کے برعکس ایک اور حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ آپ سے پوچھا گیا، اسامہ بن شریک کی روایت ہے، قالوا یا رسول اللہ ما خیر ما اوتی الناس، وہ کون سی بھلائی ہے جو سب سے زیادہ بہتر ہے جو لوگوں کو دی گئی، یعنی لوگوں کو سب سے اچھی چیز کیا ملی ہے، یعنی انسان کو کیا کچھ ملتا ہے. ایک انسان کے پاس مال، دولت، اولاد، گھر بار، کاروبار، علم، ڈگریاں، معلوم نہیں کیا کیا چیزیں انسان نے اکٹھی کی ہوتی ہیں، لیکن ان سب کے اندر سے سب سے بہترین چیز کیا ہے کہ جو انسان کو مل جاتی. تو آپ نے فرمایا: ان الناس لم يعطوا شيئا خيرا من خلق حسن، کہ انسانوں کو اچھے اخلاق سے بڑھ کر کوئی بھی چیز اچھی نہیں ملی. یعنی سب سے زیادہ بہترین چیز اگر کسی کو ملی ہے تو وہ کیا ہے؟ اچھا اخلاق. یعنی منافق کو اچھا اخلاق نہیں ملتا، اور مومن کو ملنے والی چیزوں میں سب سے بہترین چیز اچھا اخلاق ہے.
تو گویا خوش قسمت ہے وہ شخص جس کی عادتیں اچھی ہیں۔ اگلی حدیث ہے، عن ابی ذر قال قال لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتق اللہ حیثما کنت واتبع السیئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن۔ ابو ذر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، قال لی، کہا مجھ سے، کس نے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ کیا کہا؟ اتق اللہ حیثما کنت، اللہ سے ڈرو جہاں بھی تم ہو، کہیں بھی تم ہو اللہ ہی سے ڈرو۔ واتبع السیئة، اور پیچھے لے آؤ برائی کے، الحسنہ تو بھلائی کو، تمحوہا وہ اس کو مٹا دے گی، خواہ ذاتی زندگی میں ہو خواہ کسی انسان کے ساتھ ہو۔ وخالق الناس، اور معاملہ کرو لوگوں سے، بخلق حسن، اچھے اخلاق کے ساتھ۔ رواہ الترمذی کتاب البر والصلۃ، اس کا رواں ترجمہ، ابو ذر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، تو جہاں کہیں بھی ہو اللہ سے ڈر، اور برائی کے پیچھے نیکی کر، نیکی برائی کو مٹا دے گی، اور لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آؤ۔ تین چیزیں اس حدیث میں بیان ہوئیں۔ پہلی چیز تو بنیاد ہے اچھے اخلاق کی، کیا؟ جہاں ہو اللہ سے ڈرو۔ تو اس کا مطلب یہ کہ انسان کہیں بھی ہو لوگوں کے ساتھ اچھا معاملہ ہی کرے، اور دوسری چیز، اگر برائی ہو جائے تو اچھا کر لو، برائی ختم ہو جائے گی۔ اب آپ دیکھیں کہ اچھا اخلاق پھر کس سے مل کے بنتا ہے۔ نمبر ایک، اللہ کا ڈر، کہ بندہ بندوں سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہو، کہ میں جہاں بھی ہوں وہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ کیونکہ جب تک ہم بندوں کی وجہ سے اچھے بنتے ہیں تو وہ صرف سامنے سامنے بنتے ہیں۔ تو اچھا اخلاق کسی جزوی چیز کا نام نہیں کہ کسی ایک جگہ آپ اچھے ہیں اور دوسری جگہ آپ بدترین ہیں۔ اچھا اخلاق اسی کا ہے جو ہر جگہ ہی اچھا ہے، چاہے لوگوں کے سامنے چاہے ان کے پیٹ پیچھے۔ بعض لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ سامنے تو بہت اچھی طرح ملتے ہیں لیکن پیچھے سے آپ کی جڑیں کاٹتے ہیں، آپ کے بارے میں انتہائی بری باتیں کرتے ہیں، تو یہ تو اچھے اخلاق میں نہیں ہے شامل۔ اچھا اخلاق کیا ہے؟ سامنے بھی اور پیچھے بھی، ہر جگہ آپ اچھے ہی ہوں۔ اور یہ کب ہو سکتا ہے؟ جب آپ کے اوپر کس کی نگرانی ہو؟ صرف اللہ کی نگرانی۔ اللہ کی نگرانی ہوگی تو آپ ہر جگہ ہی اچھے ہو جائیں گے، تنہائی میں بھی اچھے ہیں، گھر میں بھی اچھے ہیں، باہر بھی اچھے ہیں، دکان پہ بھی اچھے ہیں، کہیں چلے جائیں دنیا میں آپ اچھے ہی ہیں۔ خواہ آپ کسی جہاز میں یا گاڑی میں ہیں یا آپ دفتر میں ہیں، کہیں بھی ہیں آپ اچھے ہیں۔ لیکن یہ جب ہو سکتا ہے؟ جب لوگوں کے اندر اللہ کا ڈر۔ دوسری بات یہ کہ ہم انسان ہیں، ہم سے غلطیاں ہوتی، کوتاہیاں ہوتی، ہم نیت کرتے ہیں، ہم ارادہ کرتے ہیں، پھر غلطی ہو جاتی، پھر بھول ہو جاتی۔ اس کا علاج بتا دیا گیا کہ مایوس نہ ہو۔ اگر ہم یہ کہیں ہم تو اچھے ہو ہی نہیں سکتے اور یہ میرے لیے تو بالکل ہی ناممکن ہے، تو یہ چیز ہمیں اپنی زندگی سے نکالنی ہوگی کہ ہو نہیں سکتا، سب کچھ ہو سکتا ہے۔ ہاں، اگر اچھا نہیں ہوا، برا ہوا، تو کیا کرو؟ اچھا کر لو۔ مثلاً آپ سے کوئی غلطی ہو گئی تو آپ کیا کرو؟ بیٹھے رہو، دوبارہ نہ کرو، اس کے بعد کوئی نیکی کر لو، غلطی ہو گئی توبہ کر لو، کوئی اچھا کام کر لو، صدقہ خیرات کر لو۔ اسی طرح اگر کسی کے ساتھ برا ہو گیا، کسی سے جھڑپ ہو گئی، کسی سے لڑائی ہو گئی، کسی کے ساتھ زیادتی ہو گئی، تو اب کیا کرو؟ اچھا کر لو۔ تو کیا ہوگا؟ پچھلی چیز مٹ جائے گی۔ یعنی آپ کے ہاتھ میں، آپ کے اختیار میں، آپ چاہیں تو اچھا کر لیں۔ اور پھر اس کے بعد تیسری چیز کیا ہے؟ وخالق الناس بخلق حسن، لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق کا برتاؤ۔ تو گویا اللہ کے ساتھ سچے ہوں، اللہ سے ڈریں، اپنے ساتھ سچے ہوں کہ غلطی ہو تو آپ کو خود پتہ ہوتا ہے میں نے غلط کیا ہے، چاہے ساری دنیا بھی کہنا نہیں آپ نے غلط نہیں کیا۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا، ہم کو غلط کر بیٹھتے ہیں، پھر ہمیں پریشانی ہوتی ہے، پھر ہم کسی سے پوچھتے ہیں، اچھا تم مجھے بتاؤ میں نے ٹھیک کیا کہ نہیں کیا۔ ہمیں سارے کیسے کرتے ہیں نا، اچھا میں ٹھیک تھی یا غلط تھی؟ اگر کوئی آپ کو کہے نہیں بالکل تم ٹھیک تھی، تم نے بہت اچھا کیا، پھر بھی آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ نے اچھا نہیں کیا، تو اپنے ضمیر سے پوچھے کہ میں نے اچھا کیا یا نہیں کیا۔ اگر آپ کو پتہ چل جائے میں نے نہیں کیا اچھا، تو سب تسلی دیں تو بھی تسلی نہ کریں، توبہ استغفار کر کے، اچھا کر کے، اپنے ساتھ سچے ہو کے اپنی اصلاح کر لیں۔